बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह मुहर्रमुल हराम की 18 तारीख जुमेरात का दिन है। आज दो सूरतों का अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी आज 18 मुहर्रमुल हराम के दिन ये दो सूरतें पढ़ लेता है, अल्लाह ताला इस बंदे की तकदीर को, मुकद्दर को संवार देता है और पूरा साल अल्लाह ताला इस बंदे को गैब के खजानों से मालो दौलत अता फरमाता है। और ये दोनों सूरतें ही बड़ी मशहूर सूरतें हैं, बिल्कुल छोटी सी सूरतें हैं। इन सूरतों को पढ़ने वाला शख्स अल्लाह ताला ऐसे बंदे को मार्फत अता फरमाता है। और ऐसे बंदे जिसने ये दो सूरतें आज पढ़ ली, अल्लाह इसकी बदौलत, इन दो सूरतों की बदौलत इसको वो सब कुछ अता फरमाता है जो कुछ भी वो अल्लाह की बारगाह से तलब करता है, जो कुछ भी वो अल्लाह की बारगाह से मांगता है। अल्लाह ताला इन दो सूरतों की बदौलत इसको वो सब कुछ अता फरमा देता है। अब ये दो सूरतें पढ़ने का तरीकाकार क्या है, इनको कैसे पढ़ा जाएगा, तरतीब क्या है और किसके ऊपर पढ़ा जाएगा, ये सारी तफसीलात मैं आपको एक एक लफ्ज करके बताऊंगा, समझाऊंगा। क्योंकि आज का दिन इंतहाई कीमती है। आज किसी वक्त भी आप ये दो सूरतें पढ़ सकते हैं। इन दो सूरतों के पढ़ने से होगा क्या, आप मशरक की जानब जाएं तब भी आपको फतह मिलेगी, मगरिब की जानब जाएं तब भी फतह मिलेगी, आगे जाएं तब भी फतह मिलेगी, पीछे की जानब जिधर भी जाएंगे अल्लाह ताला इन सूरतों की बदौलत आपको कामयाबी अता फरमाएगा। अब ये दो सूरतें पढ़ने वाला बंदा कभी भी पूरे साल में मायूस नहीं होता, ना इसकी जेब पैसों से खाली होती है, ना इस बंदे का घर पैसों से खाली होता है। ये इतनी बाकमाल सूरतें हैं दोस्तों। इस अमल को तकरीबन बहुत सारे लोग, लाखों फकीरों ने ये अमल करके करोड़पति बने हैं। और ये फकीरों को बादशाह बनाने वाला अमल है। जो शख्स भी आज करेगा इंशाअल्लाह इसकी जिंदगी में बहार आ जाएगी। तो आज का ये अमल इंतहाई मुजरब है। इस अमल को करने वाला शख्स कभी भी मायूस नहीं होता। अब आपने पढ़ना क्या है, किस तरतीब के साथ पढ़ना है, सबसे पहले जरा समझिएगा। हमने इस अमल को इस तरतीब के साथ करना है कि सबसे पहले हमने हजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे दुरूद पाक पढ़ना है और एक गिलास पानी का अपने पास रख लेना है। पानी के गिलास का रखने का फायदा ये होगा कि इस पानी का छिड़काव आप अपने घर में कर देंगे और जो बाकी पानी बच जाएगा वो पानी आप पी लें। यानी कि पानी के इस्तेमाल का तरीका ये है कि पानी का एक गिलास लेना है, इससे ज्यादा नहीं लेना। जो फर्द करे सिर्फ ये पानी आप खुद अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी दूसरे के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब आपके घर में कोई फैमिली है तो उसके लिए कर सकते हैं। मतलब आपके घर में कोई शख्स पढ़ नहीं सकता या कोई मरीज या कोई बीमार है तो इस पानी का इस्तेमाल आप इसको भी करवा सकते हैं। लेकिन पानी का इस्तेमाल करने का तरीका यही है कि आपने पानी को इस्तेमाल इस तरह करना है कि इसमें थोड़ा पानी लेके खुद पी लेना है और बाकी जो बच जाए इसको अपने घर की दीवारों पे छिड़काव कर देना है। इससे आपके घर के अंदर जितनी भी ऐसी चीजें हैं कि जिनकी वजह से आपका कारोबार रुका हुआ है, आपके मामलात रुके हुए हैं, आपके सारे मसाइल रुके हुए हैं, इसकी बरकत से वो सारे मसाइल हल हो जाएंगे, वो सारी रुकावटें खत्म हो जाएंगी। इसलिए इस अमल को करने का तरीका भी यही होगा जो आपको मैं बता रहा हूँ। अब सबसे पहले दोस्तों, जब आपने ये अमल करने के लिए बैठना है, यानी कि आप बैठेंगे किबला की जानब मुंह करके, जाए नमाज बिछा के आप बैठ जाते हैं। और बैठने के बाद आप इस अमल का आगाज इस तरह करेंगे कि सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा यानी 21 टाइम आपने इस्तिग़फ़ार पढ़ना है। यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 21 बार आप पढ़ेंगे अस्तग़फ़िरुल्लाह। और 21 बार पढ़ने के बाद, मैंने कम तादाद में पढ़ा लेकिन आपने 21 मरतबा पढ़ना है। और 21 बार पढ़ने के बाद आपने दुरूद पाक पढ़ना है। लेकिन ये बात जहन में रखें, ये अमल आपने बावजू ही करना है, बेवजू आपने ये अमल हरगिज नहीं करना। और अमल करने की वक़्त की भी कोई कैद नहीं है क्योंकि आज मुबारक दिन है। आज 19 मुहर्रमुल हराम जुमेरात का दिन है, तो सारा दिन ही बाबरकत दिन है। वैसे तो मुहर्रम का पूरा महीना ही बड़ा ही बाबरकत और अजमत वाला महीना है। इसमें ये नहीं होता कि आप इस वक्त अमल करें इस वक्त ना करें, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला ने बाज दिनों के ऊपर फजीलत दी है, बाज रातों के ऊपर फजीलत दी है, तो इससे होता क्या है कि इससे फायदा ये होता है, इन दिनों में थोड़ी चीज पढ़ने से अल्लाह ताला इसकी बहुत ज्यादा तासीर ताकत को बढ़ा देता है। यानी कि जैसे हम कहते हैं कि एक नेकी के बदले 70 गुना नेकियां मिलती हैं। और इसी तरह इस महीने में, इस दिन में ये अमल करने से आपको जहां आपने
40 दिन अमल को करना है, यहाँ एक दिन करने से वो तासीर और ताकत मिल जाती है। इसलिए जब आप ये अमल करेंगे, इस अमल की तासीर ताकत ये होगी कि अल्लाह ताला आपके लिए रिस्क का इंतजाम फरमा देगा, और ऐसा रिस्क मेरे भाइयों जो कभी खत्म ना हो, कभी आपके घर से दौलत खत्म ना हो, कभी रिस्क खत्म ना हो, कभी रिस्क की परेशानी ना आए। क्योंकि ये दोनों सूरतों में एक तो कुल हु अल्लाहु अहद यानी सूरह इखलास, और दूसरी इन्ना आतैना कल कौसर यानी सूरह कौसर है। ये दोनों सूरतें अपनी फजीलत खुद रखती हैं, और इन सूरतों के पढ़ने के कमालात अभी आपको पता चल जाएंगे कि अल्लाह ताला ने किस कदर उस बंदे के लिए रिस्क के दरवाजे खोल देता है। अब सबसे पहले आपने इस्तगफार पढ़ना है, यानी अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जितनी मैंने तादाद बताई है उसके मुताबिक आपने पढ़ना है। अब देखिए, इस्तगफार को जो बंदा लाजमी पकड़ लेता है ना, तमाम मुश्किलों से आसानी, हर गम से आजादी, और वहां से रिस्क अल्लाह ताला देता है जहां उसका वहम गुमान नहीं जाता। ये बात मैं नहीं कर रहा, ये अल्लाह वालों ने कही है, क्योंकि ये अल्लाह वालों का खास मुजर्रब अमल है। और आपको पता है कि कई परेशानियों का एक ही वजीफा अल्लाह वाले बताते हैं, वो है इस्तगफार। तो हमने सबसे पहले इस्तगफार को अपनाना है। इस्तगफार को सबसे पहले हम पढ़ेंगे और फिर इसकी बरक़ात को देखेंगे कि किस कदर इसकी बरक़ात है, किस कदर इसकी फजीलत है, किस कदर इससे रहमत बरसती है। क्योंकि देखिए, माह मुहर्रमुल हराम का वो बाबरकत महीना है कि जिसके अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल फरमाई, और इस महीने का अदब और एहतराम यह है कि इसमें हर बुरी बात से बचें, अपनी जुबान को गालियों से बचाएं, अपनी जुबान को गीबत से बचाएं, अपनी जुबान को झूठ से बचाएं, अपनी जुबान को हर गुनाह से बचाएं, अपनी जुबान को हमेशा तरोताज़ा और पाक रखें, और गानों से अपने आप को बचाएं। अपनी जुबान से गुनगुनाने यानी कि जो गाने लोग गाते हैं, इस तरह के गुनाहों से आप बचें। जब आप मुहर्रम के दिनों में अदब और एहतराम कर लेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, फिर इसकी बरक़ात आपको खुद ब खुद नसीब होंगी, और फिर आप देखेंगे कि किस कदर अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें तुम्हारे ऊपर बरसती हैं। इसलिए दोस्तों, ये अमल करने से इंसान का हर गम खत्म हो जाता है, हर दुख इसका खत्म हो जाता है, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम की तौबा भी इसी माह मुहर्रम में कबूल हुई, और फिर इसी तरह हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को दर्जात इसी महीने में मिले, और फिर इसी तरह जब इस दिन में तौबा भी कबूल हो जाएगी, दर्जात भी मिल जाएंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोदी पहाड़ पे आके उतरी किस महीने में? इसी महीने में। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो खलील का मनसब अता किया अल्लाह ताला ने, वो भी इसी महीने में अता किया। अब इस महीने की क्या फजीलत है, क्या शान है, क्या अजमत है, इसके तो क्या कहने। इसलिए हमने जब इस महीने का अदब इस तरतीब के साथ कर लिया, इस तरह कर लिया, और हमने इसकी इन तमाम बरकतों को हासिल कर लिया, तो इसकी बरकतों को हासिल करने के लिए जरूरी है मेरे भाइयों कि हम इसी के मुताबिक अमल करें जैसे अल्लाह वालों ने बताया है। अब इसी महीने में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से रहाई मिली थी, और अब कोई भी शख्स आपका जेल के अंदर है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसकी बरकत से इसको रहाई अता फरमाएगा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बेनाई लुटाई गई, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निजात मिली थी, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा कबूल हुई थी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फिरौन से निजात अता फरमाई थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पे उठाया गया था, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया गया था, और फिर जमाना जहालत में भी अहले मक्का खाना काबा पे गुलाफ इसी महीने में चढ़ाया करते थे, और इसी महीने में ही क़यामत कायम होगी। इसी दिन ही अल्लाह ताला ने दुनिया का क़याम फरमाया, यानी कि आदम अलैहिस्सलाम को पैदा भी इसी महीने में फरमाया, और फिर इसी तरह क़यामत भी यौम अशूरा मुहर्रमुल हराम और जुम्मे के दिन कायम होगी। तो दोस्तों, इस तरह आज जुम्मे रात के दिन आप इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह हर गम से निजात मिल जाएगी, हर दुख मुसीबत तुम्हारी जिंदगी से खत्म हो जाएगी। तो ये इसकी तरतीब थी। तो आपने पानी का गिलास पास रख लेना है, इस्तगफार सबसे पहले पढ़ना है, और पढ़ के पानी के ऊपर भी दम करना है। इसके बाद आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे दुरूद पाक पढ़ना है। अब दुरूद पाक जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो भी पढ़ सकते हैं, इसके अलावा अगर वो किसी को याद नहीं तो इसके अलावा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। दुरूद पाक सिर्फ और सिर्फ आपने 7 मरतबा पढ़ना है, और दुरूद इब्राहिम की कोशिश करें कि वही पढ़ें। और हमारी मुहर्रमुल हराम में जुमे वाले दिन खुसूसी दुआ भी होगी। जो शख्स इस दुआ के अंदर अपना नाम शामिल करवाना चाहता है, सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़े, 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़े, इसका सवाब मेरे मिले कर दे इंशाअल्लाह अज़ीज़। इसको दुआओं में भी शामिल किया जाएगा, और दुआ भी इंशाअल्लाह ताला शुहदा करबला के वसीले से मांगी जाती हैं, और वो दुआ रद्द भी नहीं होती। इसलिए जरूर दुआओं में भी शामिल हुआ करें, और इस अमल को भी करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सब की मुश्किल को आसान फरमाएगा, सबको खजाना गैब से रिज़्क अता फरमाएगा। अब सबसे पहले ये बात जहन में रखें कि ये अमल करने के बाद आज जो तादाद बताऊंगा, इस तादाद में ये सूरतें पढ़ने के बाद फिर आपने रोजाना रात को सोने से पहले
تین مرتبہ یہ دونوں صورتیں اول آخر ایک مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھ لیا کرنی ہے، یعنی کہ یہ آپ نے پھر معمول رکھنا ہے اور پھر اس کی برکات آپ انشاءاللہ پورا سال پائیں گے۔ کیسے کہ آپ اسی سال کے اندر اگر اللہ کی بارگاہ سے لاکھوں نہیں کروڑوں بھی مانگیں گے نا تو میرا رب عطا فرما دے گا۔ اس کے خزانے میں کیونکہ کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، وہ تو فرماتا ہے کہ میری بارگاہ سے مانگو میں تمہیں عطا فرما دوں گا۔ اب ہم نے اس کی بارگاہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ جو اس ترتیب کے ساتھ مانگے گا میرا رب اس کو عطا فرما دیتا ہے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اب دیکھیں اسی مہینے کے اندر ہی شہدائے کربلا 72 تن امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین پر اپنے شہید کروا دیے تھے، اور آل نبوت کے شہید افراد میں سے ایک حضرت قاسم بن حسن بھی تھے۔ امام حسن کے صاحبزادے قاسم بن حسن رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے۔ آپ امام حسن مجتبیٰ کے بیٹے اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بھتیجے اور ہونے والے داماد بھی تھے، اور اسی کربلا کی سرزمین پہ وہ بھی شہید ہوئے۔ آپ کے ساتھ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی لخت جگر حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مستقبل وابستہ تھا۔ جب اہل بیت نبوت کے افراد یک کے بعد دیگر شہید ہونا شروع ہو گئے تو حضرت قاسم بن حسن نے بھی میدان جنگ میں جانے کے لیے اپنے چچا حضرت امام حسین سے اجازت طلب کی۔ اب یہ میں مختصر سا واقعہ آپ کو بتاؤں گا تاکہ آپ کا ایمان بھی ساتھ تازہ ہوتا رہے اور آپ کو اس کے بارے میں پتہ بھی چلتا رہے کہ یہ واقعہ کربلا میں کس طرح اہل بیت پہ ظلم و ستم کیا گیا اور کس قدر ان کی شہادتیں ہوئیں، اور اب یہ کتنی دردناک شہادت تھی کہ حضور کے نواسوں کو شہید کیا جا رہا ہے، اور کتنی چھوٹی چھوٹی عمروں کے اندر، نوجوانی کے اندر، بچپن کے اندر، اور علی اصغر کتنے چھوٹے تھے، علی اکبر کس قدر تھے۔ اور میں آج حضرت قاسم بن حسن یعنی کہ امام حسن کے صاحبزادے کی شہادت کے حوالے سے مختصر بات بتاؤں گا، اور اس کے ساتھ ہی اس کے اندر عمل بھی بتا دوں گا تاکہ آپ سب لوگ اس سے مستفیض ہو سکے، اور یہ بھی ساتھ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ کس قدر یہ میدان کربلا سجی اور کس قدر یہ شہادتیں ہوئیں۔ اب خاندانی نبوت میں سے حضرت قاسم بن حسن میدان جنگ میں جانے کے لیے اپنے چچا امام حسین سے اجازت طلب کی اور عرض کی کہ چچا جان مجھے بھی اجازت دے، میں بھی راہ حق میں سر کٹانے کے لیے بے تاب ہوں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹا میں تمہیں کس دل سے اجازت دوں، تم میرے بھائی حسن مجتبیٰ کی نشانی ہو۔ مگر حضرت قاسم نے اصرار کرتے ہوئے کہا چچا جان خدا کے لیے مجھے ان دشمنوں سے لڑنے کی اجازت دیجیے اور اپنے اوپر نثار ہونے کی سعادت سے محروم نہ کیجیے۔ چنانچہ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اشک بار آنکھوں سے اپنے بھتیجے کو سینے سے لگا کر رخصت کر دیا تھا۔ یہ میدان کارساز تھا، یہ میدان کربلا تھا جہاں امام علی اکبر، امام علی اصغر، حضرت قاسم بن حسن کی شہادتیں ہو رہی تھیں۔ حضرت قاسم نے میدان جنگ میں خوب شجاعت حیدری کا مظاہرہ کیا اور بے شمار یزیدیوں کو واصل جہنم کیا تھا۔ حمید بن مسلم جو کہ ابن زیاد کی فوج میں تھا، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے میدان جنگ میں آنے کی منظر کشی یوں کرتا ہے کہ اچانک میدان جنگ میں ایک ایسا خوبصورت لڑکا نکلا کہ اس کا چہرہ چاند کا ٹکڑا معلوم ہو رہا تھا۔ یہ لڑکا قمیض ازار اور جوتے پہنے اور ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے تھا، اور یہ لڑکا شیر کی مانند آگے بڑھ رہا تھا اور دشمنوں پہ ٹوٹ کے پڑ رہا تھا۔ عمر بن سعد نے اس کے سر پہ تلوار ماری اور نوجوان چلا گیا اور اس نے کہا ہائے چچا جان، اور زمین پہ گر پڑا، اور آواز سنتے ہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر کی طرح آگے بڑھے اور اس کا مقابلہ کیا۔ عمر بن سعد پہ جھپٹے اور تلوار سے وار کیا۔ عمر بن سعد کا بازو کونی سے کٹ کے گر پڑا، اس پہ وہ چیختا چلاتا فرار ہوا۔ اہل کوفہ کے رسالہ کے جوان اسے بچانے کے لیے دوڑے، لیکن عمر بن سعد گھوڑے کی زد میں آ گیا اور اسی طرح روندا گیا اور وہاں واصل جہنم ہو گیا۔ اس قدر امام حسین لڑکے کے سرانے کھڑے ہوئے اور وہ ایڑیا رگڑ رہا تھا۔ حضرت امام حسین نے فرمایا جب قوم نے تجھے قتل کیا ان کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہے، یعنی کہ جس قوم نے تمہیں شہید کر دیا ہے اس کے لیے اللہ کی رحمت ختم ہو چکی ہے، اب وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو چکی ہے۔ قیامت کے دن وہ تیرے شہید کا جواب دیں گے، تیرے قتل کا جواب دیں گے۔ تیرے چچا کے لیے یہ تکلیف دہ عمل ہے، خدا کی قسم تیرے چچا کے مخالف زیادہ ہو گئے ہیں اور معاون کم ہے۔ اس کے بعد امام حسین نے سینے سے سینہ لگا کے اس شہید نوجوان کو اٹھا لیا اور اپنے بیٹے علی اکبر اور دوسرے شہداء کے پاس لے جا کے لٹا دیا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ جب امام علی مقام حضرت قاسم کو اٹھا کے لے جا رہے تھے ان کے پاؤں زمین سے رگڑ رہے تھے اور مجھے اب بھی ان کے پاؤں زمین پہ گھسیٹتے ہوئے نظر آتے ہیں۔
میں نے اس لڑکے کے بارے میں پوچھا تو مجھے بتایا کہ یہ قاسم بن حسن ہے۔ تو یہ وہ عجیب دردناک شہادتیں تھیں جہاں علی اصغر بھی اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں قربان کر رہے تھے۔ اور دوستو کس قدر یہ کتنا عجیب منظر ہوگا۔ تو دوستو ہم اس مہینے کا پھر بھی ادب و احترام نہ کریں، جن کے صدقے ہمیں ایمان ملا، جن کی بدولت ہمیں یہ سب کچھ ملا ہے، جن کی بدولت یہ دین ملا ہے۔ اس لیے دوستو اس مہینے کے ادب اور احترام کو ملحوظ خاطر رکھیں، زیادہ سے زیادہ جتنا زیادہ ہو سکتا ہے ان کے اصال ثواب کے لیے اپنے گھروں میں محفلیں منعقد کروائیں، اور ان کے اصال ثواب کے لیے اگر کچھ بھی نہ کر سکے تو کم از کم آج 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے، درود پاک پڑھ کے تو اس کے ثواب میں شامل ہو جائیں، اور اس کے ذریعے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ کس قدر اس کے ذریعے آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اور یہ عمل کرتے ہی انشاءاللہ آپ کے حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ جب آپ سورہ اخلاص اور سورہ کوثر کو پڑھ کے ان روحوں کو ایصال ثواب کریں گے تو یہ ساری روحیں خوش ہو جائیں گی، اور جب یہ روحیں خوش ہو جائیں گی اللہ کی بارگاہ میں تمہارے لیے دعا کریں گی، اور اللہ تبارک و تعالی ان کی دعاؤں کو رد نہیں فرماتا، ہر دعا قبول ہو جاتی ہے۔ آج تحفہ بھیجے ان کے لیے، اور اس سال ثواب کا تحفہ جو شخص آج بھیجے گا یہ پڑھ کر، اور اس کے بعد جو دعا کرے گا اللہ ان کی بدولت اس کی ہر دعا کو قبول فرما لے گا۔ فقیروں کو غنی کرنے والا یہ عمل ہے میرے بھائیوں۔ آج ہم سارے اہل بیت کا صدقہ کھا رہے ہیں، حسنین کرمین کا صدقہ کھا رہے ہیں، آج ہم حضور کے نواسوں کا صدقہ کھا رہے ہیں، حضور کا صدقہ کھا رہے ہیں۔ آج جب ان کے لیے سال ثواب کر کے اللہ کی بارگاہ سے ان کا وسیلہ صدقہ مانگا جائے گا تو اللہ تعالیٰ کسی کو مایوس نہیں لٹائے گا۔ اب سب سے پہلے دوستو آپ نے یہ عمل شروع کرتے ہوئے استغفار پڑھا، پھر آپ نے درود پاک پڑھا، پھر آپ نے سب سے پہلے یہ سورت پڑھنی ہے۔ ان دونوں سورتوں کو پڑھنے کے بعد پھر آخر میں آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، یعنی کہ سب سے پہلے آپ جو ان دونوں سورتوں میں سے جس سورت کو پڑھیں گے وہ سورہ اخلاص شریف ہے، یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اور اس کے بعد آپ یہ سورت یعنی سورہ کوثر شریف کو پڑھیں گے، اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اب دونوں کی تعداد کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ اس عمل سے مستفید ہو سکے۔ لیکن جب آپ نے استغفار پڑھا اس وقت پانی کے اوپر دم کرنا ہے، جب آپ نے یعنی پہلی سورت پڑھی تو پھر بھی آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، پھر جب آپ دوسری سورت پڑھیں گے تو پھر بھی آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، پھر تیسرا دم ہو جائے گا، یعنی کہ یہ 3 چیزیں ہیں، اور 3 پھونک آپ نے پانی کے اوپر مارنی ہے، اور پھر 3 ہی سانسوں کے اندر وہ پانی آپ نے پینا ہے، یعنی کہ پہلے پانی پیئے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر دوبارہ جو پانی بچے گا وہ پیئیں گے، پھر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر تیسری بار جب وہ پانی پیئیں گے تو پھر تیسری بار بھی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ تو اس ترتیب کے ساتھ اس پانی کا استعمال کرنا ہے۔ اب یہ تو میں نے آپ کو پانی پینے کا استعمال کا طریقہ بتایا کہ آپ نے وہ پانی کیسے استعمال کرنا ہے۔ آپ نے 3 سانسوں میں پینا ہے، اور اس کی ترتیب جو میں نے بتائی ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پینا ہے، اور بس یہ پانی ختم ہوا۔ انشاءاللہ اس کے ذریعے آپ کی جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی، جتنی بیماریاں ہوں گی، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ ساری بہہ جائیں گی، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی زندگی بالکل عین ستاروں کی طرح چمکنے لگ جائے گی۔ آپ نے سب سے پہلے جو سورت پڑھنی ہے وہ سورہ اخلاص ہے، یعنی قل هو اللہ احد، اور اس کے بعد جو سورت آپ نے پڑھنی ہے وہ سورہ کوثر ہے، یعنی اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ، یعنی آپ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ ترجمہ یعنی اے محبوب بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی ہیں، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، قربانی کرو، بے شک تمہارا دشمن ہی وہی ہر خیر سے محروم ہوگا۔ اب یہ بات آپ بھی ذہن میں رکھیں کہ جو شخص اس عمل کو جو کرے گا اس کا کوئی دشمن اس کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ دشمنوں سے نجات ملے گی، حاسدوں سے نجات ملے گی، غموں سے نجات ملے گی، دکھوں سے نجات ملے گی، ہر دکھ اور مصیبت اس کو چھوڑ جائیں گے۔ اور دیکھیں یہ سورہ کوثر یعنی اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ بے شمار خوبیاں مل جاتی ہیں اللہ کے حبیب کو، اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، لیکن جو بندہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ ضرور اس کو بھی اس میں سے عطا فرمائے گا۔ اس لیے دوستو یہ سورت اس وقت اتری تھی جب میرے آقا پریشان تھے، اور اللہ تعالیٰ نے حضور کی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے سورت کا نزول فرمایا۔ حضور کے 3 صاحبزادے ہیں، 4 صاحبزادیاں ہیں، اور ان 3 صاحبزادوں کے نام حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا تو اس وقت لوگوں نے آپ کو تانا دیا، اور یہ وصال مدت رضاعت میں ہی ہو گیا تھا، یعنی کہ ابھی دودھ پیتے بچے تھے۔
آپ کی عمر مبارک تقریباً 17 دن تھی یا اس سے کچھ زائد جب آپ کا وصال ہوا۔ تو راوی بیان کرتے ہیں کہ جب وصال ہوا تو اعلان نبوت سے قبل ان کا وصال بھی ہو گیا، اور اس وقت دشمنوں نے، کافروں نے تانا دیا۔ تو اس وقت جب تانا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ تانا برداشت نہ ہوا اور فرمایا حبیب یہ ظالم آپ کو تانا دیں، ہم نے اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ آپ کو خیر کثیر عطا فرما دی ہے۔ تو فرمایا یہی بے نام و نشان ہوں گے اور آپ کا چرچا رہی دنیا قیامت تک ہوتا رہے گا۔ اور آج حضور کے عاشق ہر جگہ موجود ہیں، اور پھر حضور کی 4 صاحبزادیاں ہیں، کم از کم ہمیں حضور کی اولاد کے نام تو آنے چاہیے۔ دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 صاحبزادیاں حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، یہ 4 حضور کی صاحبزادیاں ہیں۔ اور پھر اسی طرح یہ ساری کی ساری اولاد جو ہے یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے ہے، اور سوائے حضرت ابراہیم کے یہ ماریہ کے بطن میں سے ہیں جو حضور کی بیوی ہیں، ان کے بطن میں سے ہیں، اور باقی ساری اولاد یہ حضرت سیدہ خدیجہ ام المومنین جو ہم سب کی ماں ہیں، ان کے بطن سے ہے۔ اب آپ نے پہلی سورت کو جو پڑھنا ہے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے، اور اس کو آپ نے آج 200 بار پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے دوسری سورت جس کا میں نے تذکرہ کیا ہے اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ دیکھیں پہلی سورت جو آپ نے پڑھنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس طرح پڑھتے جائیں۔ لیکن اس کو بعد میں معمول میں آپ نے کیسے رکھنا ہے، اول آخر درود پاک کے ساتھ رات کو سوتے وقت ان دونوں صورتوں کو آپ نے پڑھا کرنا ہے۔ اس کی تعداد جو پیچھے میں نے بتائی اسی تعداد میں آپ نے ان کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ 3 دن کے اندر اندر آپ کے حالات بدلتے ہوئے آپ خود دیکھیں گے، اور اس عمل کی تاثیر تو پہلے دن ہی آپ کو مل جائے گی، لیکن آج آپ عمل کر لیں گے تو رات کو بھی یہ کر کے سو جائیں۔ آپ بالکل مختصر سی تعداد جو بتائی ہے اسی کے مطابق پڑھ کے سو جائیں، اور پھر اس کا فیض آپ کی نسلوں تک جاری و ساری رہے گا۔ یہ اتنی کمال کی یہ صورتیں ہیں، لیکن پھر اس کو روزانہ پڑھنے کے معمولات میں رکھیں گے تو پھر فائدہ ہوگا، اگر چھوڑ دیں گے تو پھر اس قدر فائدہ نہیں ہوتا۔ فائدہ مکمل طور پہ تب ہوتا ہے جب اس طرح اس کو اپنے معمولات میں رکھیں گے۔ اب اس کے بعد آپ نے یہ سورہ کوثر شریف کو پڑھنا ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا آتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اب اس کو بعد میں پڑھیں گے اور سورہ اخلاص کو پہلے۔ ویسے تو قرآن پاک کی ترتیب اور ہے، وہ یہ ہے کہ سورہ کوثر شریف پہلے ہے اور سورہ اخلاص بعد میں ہے، لیکن آپ نے عمل کے اعتبار سے اس طرح پڑھنا ہوگا۔ یہ اس طرح مختصر سا عمل کو کر کے آپ اپنی ہر حاجت کو اللہ کی بارگاہ سے پورا کروا سکتے ہیں۔ دولت، عزت، شہرت سب کچھ رب کی بارگاہ سے ملے گا۔ اب اس سورت کو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 100 بار پڑھنا ہے، یعنی سورہ کوثر کو 100 بار پڑھنا ہے، یعنی آپ نے سورہ اخلاص کو پہلے 200 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سورہ کوثر کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے درود پاک پڑھنا ہے جتنی تعداد میں شروع میں پڑھا تھا اتنی مرتبہ۔ اور اسی طرح عمل کے بعد یہ سارے کا ثواب آپ نے شہداء کربلا کی روح کو پیش کر کے ان کا وسیلہ دے کے ان کا صدقہ رب کی بارگاہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ آج جو مانگیں گے اللہ سے، اللہ پاک خالی جھولیوں کو بھر دے گا، اور آپ کی ہر حاجت اللہ پاک کے فضل و کرم سے یہ وظیفہ پڑھتے ہی پوری ہو جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین اکرام اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔